مسئلہ پڑی کل تر ملے چلا بیا میں کتا ہے کہ میری بینٹری لو ہوئی موبائل بند تھیا گئے تنا مسئلہ اتنا میں اللہ نہیں سے گیا مسئلہ صاحب تو پہلے گا رہے سکا تو سائی نہیں دے رہے گیا سکا پہلے صاحب تو پہلے سڈیٹا نہیں بندے لائے میں جا دیتا لائے سے انہیں بات کو بولے لائے میں لیکن جیدے سڈیٹ کھڑے آنے کے میں گھوٹی گزا دی دن میں کیا لگا سی جی سیاہ کدرے ہیں اور یہ تو مندے کر دی مندے کی کہیں جاتا تھا نیچے سڈیٹر لگا کہ میں مندے کر دی ان دے آپ کا پچھلا سمان کھڑا جا مہنے دیوا پہ جب کیوں میں محسوس کیا کرتی بیستی سے نہیں تھی بیستی تھی ویدہ عزت دار بندے تھی بیستی سے یوں محسوس تھی دے اور نام پرائی پڑھ کے ہاتھ کے ہاتھ دیتے نام بھی پڑھ کے چھک گئے دے تے بیٹی گال کے دیکھ کنا ہے تو سب ٹائم لگا کڑا سے جب مہنے سے ڈیٹر لائن یا ہین لائن باقی بسرا میری گال سن تو آلی علی کو سلوا دے علی کو سلوا تو جیسے کہ آپ نے یہ ویڈیو ملاحظہ کی ہے اس نوجوان کا نام تھا احساق عرف شاکہ اسے کہتے تھے پرانی دشمنی کی وجہ سے آج اسے ڈی جی خان عدالت کے سامنے ہی اس دنیا سے رخصت کر دیا گیا ہے موت سے پہلے اس کی یہ آخری ویڈیو تھی اللہ پاک اس کو جنت میں اعلیٰ مقام دے باقی اس کے بارے میں کوئی رائے رکھتے ہو تو رائے نیچے کامنٹ سیکشن میں ضرور دیجیے گا اللہ